السلام علیکم دوستو، تسی ویکھدے پے ہو پاک پتن کاسٹ، میں تہاڈا دوست احمد فراز۔ دوستو سب تو پہلے ریکویسٹ ہے چینل نو سبسکرائب کر لو تاکہ ساری ہر آنے والی ویڈیو برا ویر دیکھ سکن۔ کسے برا ویر نو اچھی نسل دی گائے چاہیے ہوے با اعتماد اور گارنٹی نال پرچیز کر سکتا ہے۔ موجودہ پتہ اڈا بنگا حیات، تحصیل ضلع پاک پتن شریف، موبائل نمبر ساڈا 0300 8754 743، واٹس ایپ نمبر بھی یہی ہے جی، لوکل نمبر بھی یہی ہے۔ ماشاءاللہ 14 تانی فریز یہاں چیک کرنا ہے، چینل تو لگائی سی ناروال تو اگے شکر گڑھ تو پہلے میرا پکا سبسکرائبر بھائی محمد شفیق۔ اگر بھائی محمد شفیق میں سن رہے ہیں میرا سلیوٹ ہے۔ 3 لاکھ روپے ڈیمانڈ سی جو کہ پیار محبت ہویا کنسیشن ہوئی کر کے یہ جاری ماشاءاللہ شکر گڑھ دے علاقے۔ اللہ تعالیٰ بھائی محمد شفیق دے نصیب کرے۔ کیمرہ مین صاحب نزدیک آ چیک کرانا، وہی چیز جڑی لگی گڈی نمبر، ایک چیز کرو کلیئر کرنے لوڈنگ۔ ماشاءاللہ چولستانی اور فریزین بہت اچھا بھائی محمد شفیق، شکر گاڑے بہ کے اعتماد کیتا، بھروسہ کیتا اور چولستانی فریزین تحفہ پرچیز کیتا۔ ساڈا ڈرائیور صاحب ہے، لے چلو جی۔ دوستو ویڈیو پسند آئے لائک شیئر ماشاءاللہ کمنٹ لازمی کرنا ہے۔ اگر کسی برا نے چینل نو سبسکرائب نہیں کیتا لازمی کر لینا تاکہ ساری ہر آنے والی ویڈیو برا دیکھ سکن۔ کسی برا ویر نو مزید جانور چاہیے ہوے با اعتماد بھروسے نال پرچیز کر سکتا ہے۔ پاک پتن کاؤس گرنٹی نال جانور دستیاب ہوندے ہیں تاکہ برا ویر دی خاطر چینل بنایا، اپنے ہی جانور اپنا ہی چینل، پاک پتن کاؤس ایک نمبر چینل۔ ماشاءاللہ کسی برا ویر نو مزید جانور چاہیے ہوے اویلیبل ہیں، جانور ہر وقت دستیاب ہوندے ہیں۔ لو جی کریے لوڈنگ، وکھائیے گڈی نمبر، چیک کرنا ہے MNT V12۔ چاچا بڑے محبتاں لے، کریے لوڈنگ، ایک ایک چیز کریے کیمرے سامنے، اے چیک کرنا ہے۔ لو جی محفوظ طریقے نال گائے ہو گئی لوڈ۔ کسے میرے برا ویر نو مزید جانور چاہیے ہوے با اعتماد بھروسے نال گارنٹی نال پرچیز کر سکتا ہے۔ اپنے کو اچھے اچھے جانور، فرسٹ ٹائمر اینڈ سیکنڈ ٹائمر، ٹاپ کلاس بریڈ ایور جانور، صرف اسپیشلسٹ گائے پاک پتن کاؤس سے گارنٹی نال ایک نمبر گائے ملے گی انشاءاللہ۔ دوستو ملیں گے ایک نئی ویڈیو دے نال، اپنے فراز دوست کو اجازت، اللہ نگہبان۔